नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा तहिर क़ल्बी मिनन निफ़ाक़ व अमली मिनर रिया व लिसानी मिनल कज़िब व ऐनी मिनल ख़ियानह व इन्नका तअलमु ख़ाइनतल अयुनि व मा तुख़फ़िस सुदूर। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आख़िरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चंद बातें ऐसी होती हैं कि जिन पर अगर गौर किया जाए तो इंसान को हिदायत का कहीं न कहीं रास्ता मिल ही जाता है। जैसे कि कहा गया कि अमल दिल को इस तरह ज़िंदा रखता है जिस तरह बारिश ज़मीन को। गोया कि इंसान के अच्छे आमाल उसके दिल को मुर्दा नहीं होने देते, और यही एक मोमिन की आला सिफत है। उसके बाद गाली का जवाब गाली से ना दो, इसलिए कि कबूतर कौवे की बोली नहीं बोलता। हर इंसान मुख्तलिफ, हर जानवर मुख्तलिफ, और इसी तरह उनकी आदत भी, उनकी आवाज़ें भी मुख्तलिफ होती हैं। तो एक इंसान दूसरे इंसान की तरह किसी भी बुराई में मुलव्वस ना हो। मोमिन रेशम की तरह नरम और फौलाद की तरह सख्त। रेशम की तरह नरम लोगों के साथ हुस्न सलूक में, उनकी मदद में, उनके दुख को महसूस करने में, रेशम की तरह कि उसे भी उसी तरह उससे मोहब्बत होती है, उनके साथ शफ़क़त होती है। मगर जहाँ तक ईमान का ताल्लुक़ है तो अपने ईमान और इसी तरह हुक्म इलाही को बजा लाने में वो फौलाद की तरह सख्त। वो किसी बात की परवाह नहीं करता, अगर उसके ईमान पर चोट पड़ रही हो या अल्लाह ताला की हुक्म की खिलाफ वर्जी पर आमादा किया जा रहा हो। जो आदमी जितना ज़्यादा बोलता है उतना ही कम अक़ल होता है। ये तो मशहूर कहावत है कि पहले तोलो पीछे बोलो। बादल की तरह रहो जो फूलों के साथ साथ कांटों पर भी बरसते हैं। इंसान नेकी सिर्फ उसके साथ ना करे जिसने तुम्हारे साथ नेकी की है, बल्कि नेकी करने का मेयार ये कि वो अल्लाह का बंदा है। बग़ैर किसी तमीज़ के अगर किसी शख्स को आपकी मदद की ज़रूरत है तो आप बिला तफ़रीक़, रंग व नस्ल व मज़हब उसकी मदद करेंगे, जैसे आप अपने भाई बंदों की करते हैं। कुफ़र के बाद सबसे बड़ा गुनाह दिल आज़ारी, ख्वाह वो मोमिन की हो या गैर की। गोया कि
کسی کی بھی دل آزاری کرنا، کسی کے دل کو ٹھیس پہنچانا، کسی کو تکلیف پہنچانا، یہ جائز نہیں، چاہے وہ مومن ہے یا غیر۔ صورت بغیر سیرت کے ایسی ہی جیسے ایک پھول مگر اس میں کانٹے ہی کانٹے اور خوشبو نہ ہو۔ انسان کی خوشبو وہ ہے جو اس کے اعمال سے پھیلتی ہے۔ سب سے بد نفس وہ شخص جو کسی کی نیکی کو ظاہر نہ کرے بلکہ بدی کو ظاہر کرے۔ بدی کو، حالانکہ مومن کی صفت ہے بدی کو چھپانا اور نیکی کو ظاہر کرنا، اور یہ صفت اللہ تعالیٰ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ اگر ایک انسان نیکی کرے اور 7 کمروں میں چھپ کر، تو اللہ تعالیٰ اس کی یہ نیکی لوگوں پر ضرور ظاہر کرے گا۔ اور اسی طرح اگر کوئی شخص برائی کرے اور وہ بھی 7 کمروں میں چھپ کر، تو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ وہ بھی ظاہر ہو کے رہے گی۔ اور اس کے بہت سے تجربے ہمیں زندگی میں ہوتے ہیں۔ انسانوں نے برائیاں کی، بدکاریاں کی، اور سال ہر سال کے بعد جب وہ خود نانا اور دادا بن گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کی برائی کو ظاہر کرا۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا انتقام۔ اسی لیے کوئی بھی برائی کرنے سے پہلے ضرور سوچیں، کسی بھی قسم کی برائی ہو، کسی کے اوپر تہمت ہو، کسی کے ساتھ بدسلوکی، کسی کو گرا کر خود اس کا مقام حاصل کرنے کی کوشش، ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ ان میں سے کسی ایسے گناہ میں بھی مصروف ہوں اور معاشرے میں بہت مقام بنا رہے ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ وہ جب برستی ہے تو پھر انسان کا صفوف بنا کے رکھ دیتی ہے۔ خالی پیٹ شیطان کا قید خانہ اور بھرا پیٹ اس کا اکھاڑا۔ خالی پیٹ بدیاں جو ہیں، برائیاں، اس کا نفس سے بد جو ہے وہ دبکا رہتا ہے، مگر جب پیٹ بھر کے ملے تو پھر انسان غرور و تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو میری نظر سے گزری، میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ ان کو شیئر کر لوں، شاید کسی کو اپنی اصلاح کا موقع مل جائے۔ میرے آج کا موضوع ہے ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ۔ ان کا پورا نام صفیہ بنت حیی تھا، اور خیبر کے دن یہ قیدی بنا کر نبی لائی گئیں،
दहिया जो कि एक सहाबी थे, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि उन्हें कनीज़ दे दी जाए। और जब कैदी औरतों की तक़सीम का वक्त आया तो उस वक्त हज़रत सफ़िया दहिया के हिस्से में आई। इस पर बनु कुरैज़ा और बनु नुज़ैर ने मुखालफत शुरू की कि ये आला ख़ानदान की और हमारे नस्ब की हैं, इसलिए ये किसी आम औरत नहीं है, इनको एक मामूली इंसान के हवाले नहीं किया जा सकता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हज़रत सफ़िया को इख्तियार दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई ग़ुलामों के बदले जो कि उनका महर होगा उनसे निकाह कर लें। हज़रत सफ़िया ने इस बात को पसंद किया और इस तरह वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहरा बन गई। हज़रत सफ़िया को जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो उनके चेहरे पर एक गहरा निशान था। आपने सवाल किया कि ये निशान कैसा है? तो हज़रत सफ़िया ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, मैंने कुछ अरसे कबल ख्वाब देखा था कि यस्रिब से एक चाँद तुलू हुआ और मेरी गोद में आ गिरा। ये ख्वाब मैंने सुबह अपने शौहर को सुनाया तो उसने कहा कि अच्छा, तेरी खुदसरी इतनी बढ़ गई है कि तू अब बादशाहों से निकाह की ख्वाहिश करने लगी है। और ये कह के उसने मेरे मुंह पे ज़ोरदार तमाचा मारा जिससे ये निशान पड़ गया। मगर अल्लाह ताला ने उनके ख्वाब को वाकई सच्चा कर दिखाया और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में दाखिल हो गई। आपने अपनी चादर उनके ऊपर डाली। लोग इस इंतज़ार में थे कि आप उन्हें लौंडी बना कर रखते हैं या बीवी का दर्जा देते हैं, लेकिन चादर डालने का मतलब यही था कि आपने उन्हें अपनी बीवी बनाया, उन्हें पर्दे में ले लिया। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पे बैठने लगे तो उसी सवारी पे हज़रत सफ़िया को भी सवार कराया और उसके लिए आप उनके आगे खड़े हुए और कहा कि सफ़िया, अपना पाँव मेरी रान पे रख कर सवारी पे चढ़ जाओ। तो हज़रत सफ़िया ने इनकार किया कि नहीं, ये खिलाफ अदब है। फिर उन्होंने अपना घुटना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान पे रखा और अपनी सवारी पर बैठ गई। ये था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा कि एक बीवी को इतना दर्जा कि उनके आराम के लिए आप अपने जिस्म का हिस्सा एक सीढ़ी बनाने के लिए तैयार हो गए और सीढ़ी पे हमेशा पाँव ही रखा जाता है। मगर हज़रत सफ़िया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अच्छी तरह पहचानती थी, इसीलिए उन्होंने इनकार किया और अपना घुटना रख कर वो सवार हुई। ये है मियाँ बीवी का एक दूसरे के लिए एहतराम और एक दूसरे के लिए
मोहब्बत का इजहार। हमारे यहाँ ये दोनों ही चीज़ें उल्का होती जा रही हैं, और इसी वजह से हमारे माशरे में जहाँ अलैदगी कसरत से हो रही है, लड़ाई झगड़े, वहीं फिर हमारी नौजवान नस्ल जो है वो हर किस्म की बेराहरवी का शिकार है, क्योंकि घरों में झगड़े बच्चों की ज़हनी तरबियत पर, नशोनुमा पर बहुत ज़्यादा असरानंदाज होते हैं। उनकी सलाहियतें मजरूह होती हैं, और फिर वो बुराइयों में अपने लिए सुकून और आफियत तलाश करते हैं। बहरहाल ज़िक्र हो रहा था हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर से रवाना हुए, और जब हज़रत सफ़िया और उनकी एक चचाज़ाद बहन जो उनके साथ थी, उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल के हवाले किया कि इन्हें सवारी की तरफ लेके जाओ। उस वक्त उन्होंने जो मख्तल था जहाँ पर यहूदियों की लाशें पड़ी हुई थीं, वहाँ से उनको गुजारा, जिस पर हज़रत सफ़िया की चचाज़ाद जो थी उसने चीखना चिल्लाना शुरू किया, और इतनी कराहत उसकी आवाज़ में थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शैतानिया को मुझसे दूर करो। बाद में आपने हज़रत बिलाल से फरमाया कि ए बिलाल, तुम्हारे अंदर क्या रहम का जज्बा बिल्कुल ख़त्म हो गया कि तुमने उन औरतों को उनके रिश्तेदारों की लाशों के पास से गुजारा। ये एक सर्जिश थी जो आपने हज़रत बिलाल को की कि रहम का जज्बा जो है वो हर एक के लिए उतना ही होना चाहिए जितना इंसान अपने औलाद के लिए रखता है। खैबर से रवाना हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 मील के फासले पर पड़ाव डाला, और उस वक्त हज़रत सफ़िया की मर्ज़ी मालूम करने के लिए कहा गया, तो उन्होंने इनकार किया। आप थोड़े से अफसरदा हुए। उसके बाद अगला पड़ाव था खैबर से 12 मील पर। उस पड़ाव पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे सुलैम को कहा कि जाओ और सफ़िया को तैयार करो। हज़रत सफ़िया को तैयार किया गया, और फिर उम्मे सुलैम और उनके साथी ख़वातीन ने उन्हें कहा कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे पास आएँ तो खड़े होकर उनका इस्तक़बाल करना, ये बात उन्हें अच्छी लगेगी। हज़रत सफ़िया ने ऐसा ही किया, और फिर दूसरे दिन उम्मे सुलैम कहती हैं कि मैंने उनसे पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे खुश हुए? तो उन्होंने कहा कि हाँ, आप सारी रात सोए नहीं बल्कि मुझसे बातें करते रहे, और इससे मालूम होता है कि आप मेरे से खुश हैं। एक सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रात हज़रत सफ़िया से किया कि पहले पड़ाव पर तुमने इनकार क्यों किया था? तो हज़रत सफ़िया ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, उस वक्त हम यहूदियों से बहुत करीब थे,
اور مجھے خطرہ تھا کہ وہ کہیں آپ کو نقصان نہ پہنچا دیں، اس لیے میں نے انکار کیا تھا۔ اس بات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ اس کے بعد پھر سفر شروع ہوا، اور جب مدینے کے قریب پہنچے تو اتفاق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو ٹھوکر لگی، اور وہ اس کے ٹھوکر لگنے سے وہ بھی گری، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت صفیہ بھی۔ حضرت بلال دوڑ کے آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کو تک کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ جاؤ عورت کی خبر لو۔ حضرت بلال نے اپنی چادر اپنے سر پر ڈالی، جس سے ان کا چہرہ بھی چھپ گیا، اور پھر وہ حضرت صفیہ کی طرف گئے اور وہ چادر ان کے اوپر الٹ دی۔ اس طرح ان کو پھر اٹھایا گیا۔ مدینہ جب یہ خبر پہنچی تو سوکنیں جو تھیں وہ آپس میں باتیں کرنے لگیں کہ یہ سب اس کا یہودیہ کی نحوست ہے، جس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا، اور یقیناً یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند رہی۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وقت سے پہلے میں ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر کر رہی تھی، اور یہ وہ خاتون ہیں کہ جن کے بارے میں حضرت عمر سے شکایت کی گئی۔ ان کی ایک لونڈی تھی جس نے جا کر شکایت کی کہ اے امیر المومنین، صفیہ یہودیوں سے محبت رکھتی ہیں، انہیں دیتی دلاتی ہیں، اور سبت کی عزت کرتی ہیں، یوم السبت کی۔ حضرت عمر تشریف لائے اور یہ سوال کیے، تو حضرت صفیہ نے جواب دیا کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے مجھے جمعہ عطا کیا ہے، میں سبت کے بارے میں سوچتی بھی نہیں۔ ہاں، جہاں تک یہودیوں کا تعلق ہے تو وہ میرے عزیز دار ہیں، مجھے ان کا خیال رہتا ہے، اور میں اس خیال کی بنا پر ان کی مدد بھی کرتی ہوں۔ حضرت عمر معذرت کر کے چلے گئے۔ حضرت صفیہ نے کنیز سے پوچھا کہ تم نے یہ حرکت کیوں کی؟ تو اس نے جواب دیا کہ شیطان نے مجھے ورغلا دیا تھا۔ بہرحال اس کنیز کو کچھ برا بھلا نہیں کہا، بلکہ کہا کہ ٹھیک ہے، تم اللہ کی راہ میں آزاد ہو۔ اس طرح اس کو چھوڑ دیا۔ برائی کے مقابلے میں نیکی کرنا، اور وہ بھی غلام آزاد کرنا، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑے ثواب کا کام ہے۔ لیکن بعض اوقات انسان کسی نیچ انسان کے ساتھ بھلائی کرے تو وہ اس کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ انسان کا کردار دیکھ کر ہی اس کے ساتھ بھلائی کی جائے کہ وہ بھلائی اسے نقصان تو نہیں دے گی۔ بہرحال حضرت صفیہ سے 10 حدیثیں منقول ہیں، اور متفق علیہ میں 1 اور باقی کتابوں میں
9 मुअत्ता इमाम मालिक में हज़रत सफ़िया की अहादीस मौजूद हैं और मुअत्ता इमाम मालिक के बारे में शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि जब किसी हदीस की सनद मालिक तक पहुंच जाती है तो समझा जाता है कि वो हदीस ज़रवाए आला सेहत तक पहुंच गई, यानी बहुत आला पाए की हदीस है, इसलिए उसका एतबार किया जा सकता है। और इमाम मालिक की जो मुअत्ता है उसमें बहुत सी हदीस हैं और बड़े बड़े इमाम उनके शागिर्द रहे हैं, जैसे कि इमाम शाफ़िई, और उनकी सिलसिलाए अहादीस को सिलसिलाए ज़हब कहा जाता है, यानी सुनहरा सिलसिला, सोने का सिलसिला, जिनका एतबार करना लाजिम है। रमज़ान सन 50 हिजरी में हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वफ़ात पाई और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और हमें उनकी सीरत पर चलने की तौफ़ीक़ भी अता फ़रमाए। हमारे अब कॉल का वक्त शुरू हो रहा है, तो मैं अब कॉल लेती हूँ। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं बाजी आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको जज़ाए खैर अता करे। उम्महातुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के बारे में आप बहुत अच्छी मालूमात फराहम करती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जज़ाकल्लाह खैरा। और बाजी मेरे 2 सवाल हैं। जी, मेरा पहला सवाल ये है कि जो एप्पल साइडर विनेगर के आप भी अक्सर हमें जो फ़वाइद बताती हैं, तो अगर कोई खाली पेट ना ले सकता हो या लेना चाहे, तो क्या अगर हम लोग जो सलाद बनाते हैं तो उसके ऊपर रोज़ाना 2 टेबल स्पून एप्पल साइडर विनेगर डालकर खाएं तो उसके भी सेम बेनिफिट्स होंगे या अगर ऐसे पीने से ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं? हाँ, और जी मेरा दूसरा सवाल ये है कि जैसे ये जो स्टील के पैन हैं ये समटाइम जल जाते, जैसे दूध गर्म करो और फिर जल जाते हैं तो फिर उनसे दाग नहीं जाते, तो उसका कोई आपके पास टोटका है कि कैसे उनका वो जो स्टेन है ब्लैक वो ये रिमूव किया जा सके? वरना वैसे तो इंसान समटाइम लोग फेंक ही देते हैं, तो अगर ना जाए तो फिर उसमें तो कुछ दूध गर्म करना या कुछ और मतलब काम के लिए इस्तेमाल करने को दिल नहीं चाहता कि वो मतलब काला काला उसका पेंदा होता है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरा। ज़रूर इंशाल्लाह मैं आपके सवाल के जवाब दे दूँगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम आंटी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, तुम सुनाओ, बहुत अरसे बाद सुनाई दे रही हो। बस आंटी सर्दी बहुत है ना, इस वजह से। और मज़े की सर्दी बात की यह है कि मुझे नाम नहीं याद तुम्हारा, लेकिन तुम्हारी आवाज़ पहचानती हूँ। शांति हो बस बीच में बस इसी तरह है ना। तो आप भी बस बहुत दिनों के बाद आई ना, कभी मैं खोलती हूँ तो वो रिपीट होता है प्रोग्राम, तो लाइव नहीं होता, तो इस तरह से भी फिर। हाँ नहीं, पिछला प्रोग्राम मेरा 11 तारीख को था, जनवरी की। अच्छा अच्छा। हाँ, और उससे ये जो पिछला हफ्ता गुजरा है उसमें एक जनाजे में जाना पड़ा, इस वजह से नहीं आई थी। बस यही रहा है पिछले दिनों, वैसे आती रही हूँ वक्तन फ़वक्तन, लेकिन बाकायदगी से नहीं आई। मैं खोलती हूँ, मैं आज रखती हूँ, अगर आप लाइव होती हैं तो मैं जरूर क्वेश्चन करती हूँ, लेकिन आज तो बहुत खुशी हुई आज आप लाइव हैं। नहीं ऐसी कोई बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। ये दुनिया के झमेले कभी कभी इंसान को गाफिल कर देते हैं, बस। नहीं, अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए इंशाल्लाह, आपकी फैमिली को।
आंटी थोड़ा सा एक क्वेश्चन करना था छोटा दांतों के मुतालिक कि अक्सर डॉक्टर के पास जाते हैं तो बस कह देते हैं कि दांतों में सुराख है, ये है वो है। तो मैं पूछती हूँ छोटे हैं बड़े हैं, तो कहती हैं छोटे हैं। तो अभी भी मैं गई थी चेक कराने तो कहेंगे छोटा सुराख है। मैंने कहा नहीं, जरूरत नहीं है फिल करने की। तो खैर फिल करवा लिया। तो उसके बाद काफी मुझे थोड़ी सी पेन वगैरह इरिटेशन रही। मैंने कहा मैंने खामखा करवा लिया, हालांकि जरूरत नहीं थी। चलो सफाई अगर करते हैं तो वो दूसरी बात है, लेकिन ये डॉक्टर जो कहते हैं कि दांतों में फिलिंग वो छोटे छोटे सुराख हैं या छोटे हैं या फिल कर देते हैं, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आता कि मेरा तो ख्याल है कि खुद ही नहीं करने चाहिए ये इस तरह। तो मैं ये पूछना था। दूसरा ये पूछना था कि ये सही है कि ये कहते हैं कि सुराख ऐसे छोटे से अगर मामूली सा कोई छोटा सुराख हो तो कहते हैं फिलिंग करनी है, लेकिन फिलिंग ये बहुत ही ज्यादा पेनलक होती है। तो और दूसरा क्वेश्चन ये था, ये जो आपने कोकोनट ऑयल की थेरेपी जो आप बताती हैं, जैसे नहार मुंह तो बाज़ दफा ऐसा होता है नहार मुंह नहीं कर सकते, नमाज का वक्त होता है, तो ये रात को या दिन में किसी टाइम ये कोकोनट ऑयल की थेरेपी कर सकते हैं ये जो आप बताते हैं? नहीं, असल में रात भर जब इंसान कुछ खाता पीता नहीं है तो इंसानी जिस्म की मशीनरी जो है वो बंद रहती है, स्लो रहती है बहुत। लेकिन जब इसीलिए जब कपिंग की जाती है, खून निकाला जाता है गंदा जिस्म से, तो वो भी नहार मुंह ही किया जाता है ताकि पुरसुकून जिस्म है, पुरसुकून दौरान खून है, उसमें से फिर गंद को अलग किया जाए। बाई नहीं, जब आप नहार मुंह नारियल के तेल की या किसी भी तेल की कुल्ली करते हैं, उसको 10-15 मिनट अपने मुंह में घुमाते हैं, तो उस वक्त फिर मशीनरी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता मुतहर्रिक होती है और उसमें जो भी गंद है, जो भी रेशा है, जो भी गंद है, वो फिर आप खारिज करते हैं। लेकिन अगर आप खा के या पी के उसको करेंगे तो यकीनन फिर उसमें आपकी ग़िज़ा के अज्ज़ा भी शामिल हो जाएंगे जो कि नहीं है मुनासिब के। एक तरफ आप चाहते हैं कि आपकी ग़िज़ा जो है वो मैदे में जाए बतदरीज और हज़म हो, उसका जो भी प्रोसीजर है वो पूरा हो, दूसरी तरफ आप उसको उल्टी तरफ यानी अपने हलक की तरफ घुमा रहे हैं। तो इस वजह से हमेशा नहार मुंह करें, आगे पीछे नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। जी कैसे बाजी, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। मुझे अपने बहन के बारे में और मुझे अपने बारे में पूछना है आपसे। जी एक्चुअली मेरी बहन के लिए उनको ना डायबिटीज है और उनके पैरों पे सूजन बहुत रहती है, तो इस वजह से वो परेशान रहती है ना, उन्हें नींद भी नहीं सही आती है इसके लिए। और मेरा ये है कि मेरा कोलेस्ट्रॉल लेवल 6.6 है। डॉक्टर ने मुझे कोलेस्ट्रॉल की गोलियां तो नहीं दी है, तो उसके लिए भी आप कुछ बताइए कि मैं क्या करूं। अच्छा, कोलेस्ट्रॉल की दवा नहीं खा रही हैं आप? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। दवाई डॉक्टर ने नहीं दी है, लेकिन मेरा कोलेस्ट्रॉल लेवल 6.6 है। तो इसके लिए अगर आप कुछ मुझे बता दे तो बड़ी मेहरबानी होगी। ठीक है, ओके जी। जी सबसे पहला सवाल है ख़ातून का कि एप्पल साइडर जो है उसे नहार मुंह लिया जा सकता है। देखिए, नहार मुंह हमेशा ऐसी ग़िज़ा लेनी चाहिए जो कि आपको फ़रहत देने वाली हो, जिसमें कोई एसिड ना हो। जैसे कि हम सुबह सबसे पहले अगर सेब खाते हैं तो वो भी इसी वजह से कि सेब जो है वो आपकी रूह को और आपकी जो आज़ा हैं उनको सुकून देता है, और इस सुकून की बिना पर आप फ्रेश रहते हैं, आप बहुत चुस्त रहते हैं। अगर आप कोई भी एसिड वाली चीज़ इस्तेमाल करेंगे
جیسے کہ لیمو ہے یا پھر سرکہ ہے، کوئی بھی ایسی چیز جس میں املی ہے، اگر نہار منہ استعمال کریں گے صبح صبح تو خالی معدے میں یقیناً وہ آپ کے معدے کی جو جلد ہے اسے نقصان پہنچائے گی۔ اس وجہ سے میں کبھی اس بات کے حق میں نہیں ہوں کہ کوئی بھی تیزابیت والی چیز نہار منہ استعمال کی جائے۔ جہاں تک ایپل سائڈر کو سلاد پہ ڈالنے کا تعلق ہے وہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ آپ جب کھانا کھاتے ہیں، صبح آپ نے ناشتہ کیا اور صبح جو دلیا کھایا جاتا ہے وہ بھی اس بات کی طرف انسان کی فطرت کو آمادہ کرتا ہے کہ وہ ایسی چیز استعمال کرے، سیریل ہے، دلیا ہے، جو بھی کچھ ہے، دودھ کے ساتھ جو آپ کو سکون دے، آپ کے معدے میں وہ فرحت پیدا کرے۔ تو لیکن سلاد کے اوپر ڈال کے کھانا کوئی وہ نہیں ہے، بالکل صحیح ہے، آپ بالکل ڈال کے کھا سکتی ہیں۔ بلکہ ایک بات کا خیال رکھیں کہ جب آپ سلاد دھوتے ہیں، آپ نے کھیرا لیا، کھیرے کا ٹکڑا لیا ہے، آپ نے لیٹس لیا ہے، آپ نے سیلری لی ہے، آپ نے گاجر لی ہے، یہ میں وہ چیزیں مختصر سے آپ کو گنوا رہی ہوں۔ جب آپ انہیں دھوتے ہیں تو دھونے کے بجائے اگر آپ انہیں ایک باؤل میں، ایک پیالے میں، تسلے میں پانی ڈال کر اور اس میں 2 ٹیبل اسپون سرکہ ڈال کے آپ ان کو بھگو دیں کوئی گھنٹہ بھر، اس کے بعد آپ انہیں دوبارہ آپ کو دھونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ ہاتھ سے مسل کے انہیں نکالیں اور نکال کے پھر کاٹ کے آپ کھائیں تو آپ محسوس کریں گی کہ یہ سلاد جو آپ نے بنائی ہے یہ بہت ہی کرنچی ہے۔ بعض اوقات لیٹس جو ہے اس کے پتے مرجھا سے جاتے ہیں فریج میں رکھنے سے، ٹھنڈ سے، آپ انہیں اسی طرح پانی میں ڈال کے اور گھنٹہ بھر چھوڑ دیں، اس کے بعد آپ دیکھیں تو وہ پھر سے تازہ ہو جائیں گے۔ دوسرا سوال آپ کا ہے اسٹیل کے برتن کہ اگر جل جائیں تو دھبے جو ہیں وہ کیسے دور کریں۔ دیکھیں، اسٹیل کے برتن اگر جل جاتے ہیں تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ 24 گھنٹے کے لیے پانی میں فیری لیکوڈ ڈال کے چھوڑ دیں۔ 24 گھنٹے کے بعد آپ اسے چولہے پہ رکھیں، جب وہ اچھی طرح گرم ہو جائے تو پھر آہستہ آہستہ ایک چمچے کے ساتھ وہ جلی ہوئے اجزاء کو کھرچیں، پانی پھینک کے پھر آپ اسٹیل وول سے اسے صاف کریں۔ اگر کوئی دھبے تھوڑے بہت رہ بھی جاتے ہیں تو وہ چونکہ دودھ کے یا کسی غذا ہی کے ہیں، اور اگر آپ اس میں کچھ اور ابالیں گی تو وہ یقیناً اس میں شامل نہیں ہوں گے، لیکن ہوگا یہ کہ جب آپ دوبارہ استعمال کر کے پھر دھوئیں گی تو پھر اسٹیل وول سے بقیہ دھبے جو ہیں انہیں بھی آپ دور کر سکتی ہیں، اور اس طرح آہستہ آہستہ 2-4 مرتبہ کرنے سے وہ برتن جو ہے بالکل صاف ہو جائے گا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، باجی ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ ہاں، میں آپ نے نا پچھلی دفعہ مجھے بتایا تھا کہ میں ہاضمے کے لیے آپ سے پوچھا تھا، تو ہاضمے کے لیے آپ نے نیبو اور نمک کا کچھ بتایا تھا، تو وہ کھانے سے نا میرے گلے فوراً خراب ہو جاتے ہیں۔ تو ایک منٹ، آپ کو تکلیف کیا تھی؟ خشکی کی، خشک گلا خشک ہو جاتا تھا رات کو بہت زیادہ، دن کو بھی، ہاں، اور بدت نہیں تھی۔ تو خشکی کے لیے سوری مجھے یاد نہیں رہتا کیونکہ اتنے مختلف سوال ہوتے ہیں۔ جی، تو کیا چیز استعمال کی آپ نے؟ استعمال نہیں کی، کھٹی کوئی چیز بھی کھا لوں نا تو گلے فوراً خراب ہو جاتے ہیں۔ رات کو کوئی میں نے وہ سالن ہی کھایا تھا کھٹا تو میرے گلے فوراً خراب ہو جاتے ہیں، شروع سے ہی ہے۔
एलर्जिक जैसे होती है कोई। देखिए अब मेरी एक बात सुनिए कि इंसान की कैफियत जो है वो बदलती रहती है, और ख़ास तौर पर उम्र के साथ साथ आप खुद इस बात को महसूस करेंगी कि इंसानी जिल्द जो है ऊपर से भी काफ़ी खुश्क हो जाती है। तो उसके लिए फिर हम यही है कि जो भी चीज़ें हैं जो कि उसे तर कर सकती हैं, उसे बेहतर बना सकती हैं, हम वो इस्तेमाल करें। जहाँ तक गले की खुश्की का है तो उसके लिए यही है कि आप लेती रहें। अब मुकम्मल तौर पे देखिए, इंसान अपने माजी में तो वापस नहीं जा सकता कि जैसा वो 20-30 साल की उम्र में था वैसे ही उसके आज़ा जो हैं वो वापस हो जाएं, नहीं। जब इंसान एक गाड़ी ख़रीदता है, कोई मशीन ख़रीदता है, तो नई जो होती है वो मुख्तलिफ होती है, उसके बाद फिर उसकी बार बार MOT करनी होती है, और MOT में जो भी कुछ नुक्स निकलते हैं उन्हें सही करना होता है। बिल्कुल यही हाल इंसान की मशीन का भी है। तो आपकी जो खुश्की गले की है उसको आप चीज़ें इस्तेमाल करें, रोज़ करती रहें। कभी आप मक्खन दूध में डाल के ले लें, उससे आपके गले की खुश्की दूर होगी। कभी आप मुनक्का जो है वो मक्खन में थोड़ा सा तल के वो ले लें, उससे दूर होगी। ये चीज़ें तो ग़िज़ा के तौर पे इस्तेमाल करती रहें, इसमें परेशानी की क्या बात है। मैं घंटा 2 घंटा जब आपके सामने बोलती हूँ तो उसके बाद मेरा गला खुश्क हो जाता है, बल्कि घंटे के बाद ही हो जाता है। फिर मुझे थोड़ा सा पानी लेना पड़ता है वक्फे में। तो ये तो इंसान अपनी हालत देखते हुए खुद ही अपना इलाज कर सकता है, इसमें ना परेशानी की बात है और ना ही घबराने की। ठीक है, ठीक है। अगला सवाल है दांतों के मुताल्लिक़ कि दांतों में डेंटिस्ट बताते हैं कि सुराख जो है वो छोटा है और या बड़ा है या उसकी फिलिंग है। देखिए, दांतों में अगर छोटा सुराख हो जाए तो यकीनन उसकी फिलिंग करा लेनी चाहिए ताकि वो बड़ा ना हो। बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे वो क्या है, दांत हमारा जो है उसके जो ऐसे जैसे ईंट है, अब एक ईंट में अगर छोटा सा सुराख हो और फिर उस ईंट को आप बार बार धोते हैं, किसी कपड़े से रगड़ते हैं, तो वो छोटा सुराख आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाएगा। तो इसलिए आप सुराख को ज़रूर उसकी फिलिंग कराएं, चाहे छोटा हो या बड़ा हो। हाँ, ये बात ज़रूर है कि डेंटिस्ट जो है वो अच्छा हो, जो कि पहले अच्छी तरह उसकी अंदर से सफाई करके, आप ख़ुद भी जब डेंटिस्ट के पास जाएं तो हमेशा जाने से पहले दांतों को साफ़ करके, हत्ता कि थोड़ा से विनेगर मुंह में रख के और उसकी कुल्ली करके, या गुलाब का अरक उसकी कुल्ली करके काफ़ी देर तक मुंह में रख के और फिर आप जाएं, ताकि जो आपके दांत में मुंह में जो बैक्टीरिया है वो दूर हो सके। उसके बाद डेंटिस्ट जो है वो सफाई करके जब फिलिंग करते हैं तो यकीनन कुछ दिन के लिए तकलीफ़ रहती है, और इसमें कोई हरज नहीं, आहिस्ता आहिस्ता फिर वो ठीक हो जाती है। बाद में भी आप इन चीज़ों का ख्याल रखें। सरसों का तेल बहुत अच्छा है, उसमें आप थोड़ा सा सौंठ मिला लें और उससे मंजन करें, हफ्ते में 1-2 दफ़ा ये कर लिया करें। और इसी तरह कभी गुलाब का अरक जो है उसकी तो अगर रोज़ या तो आप पिएं, थोड़ी सी देर मुंह में रख के उसे आप पी लें, उससे आपके गले की भी सफाई होगी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, वक्फे से पहले आपके सवालात के जवाब दे रही थी। कोई कॉल है? अच्छा, चलिए ठीक है। पिछले
پروگرام کے کچھ سوالات تھے جن کے جواب میں نہیں دے سکی تھی، تو جب تک کال آتی ہیں اس وقت تک میں پھر ان سوالات کے جواب دے دیتی ہوں۔ جو پہلا سوال میرے سامنے ہے وہ ہے گلے میں ریشہ، اور ریشہ جو ہے وہ آج کل سردیوں کی وجہ سے کافی لوگوں کو محسوس ہوتا ہے، گلے میں محسوس ہوتا ہے یا پھر ناک بند ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جسے ہم کہتے ہیں نزلہ ہے، زکام ہے، چھینکیں آ رہی ہیں، تو یہ سب ریشے ہی کی علامت ہوتی ہیں۔ اور اس کے لیے اگر آپ اپنی سردیوں میں کیا بلکہ گرمیوں میں بھی اپنی اگر ایک عادت بنا لیں کہ شام کی چائے کے ساتھ ایک مٹھی بھنے ہوئے چنے یہ باقاعدگی سے کھائیں، ایک مٹھی چنے، اور اسی طرح صبح سیریل آپ کوئی سا بھی لیں، اس میں 11 دانے کشمش کے، اور کشمش بہترین ہے جو کہ پاکستان سے یا ایران سے آتی ہے، جسے ہرے رنگ کی ہوتی ہے، وہ سب سے بہترین ہے۔ تو یہ دو چیزیں اگر آپ عام دنوں میں بھی بطور غذا استعمال کریں، چنے کون کھاتا ہے؟ گھوڑا۔ آپ نے کبھی کسی گھوڑے کو چھینکتے کھانستے نہیں دیکھا ہوگا، تو بعین ہی ہمارے لیے بھی چنے بہت مفید ہیں۔ ہم دوسرے میووں کی نسبت ان کو بہت معمولی سمجھتے ہیں، نہیں، اس میں بہت سے فائدے ہیں۔ یہ چنے ان لوگوں کے لیے مفید ہیں جن کو شوگر کی تکلیف ہے، شوگر میں بھی چنے بہت فائدہ مند ہیں۔ اور اسی طرح آپ کے جسم میں ریشے کو نہیں بننے دیتے اگر آپ ابلے ہوئے چنے، بھنے ہوئے چنے باقاعدگی سے کھایا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ کر کے دیکھیے، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باجی میرے ایک دو سوال ہیں۔ سب سے پہلے تو پلیز میں نے آپ کا نمبر لینا ہے، مجھے نا 5-6 سال ہو گئے، میری راتیں اتنی تکلیف دے گزرتی ہیں نا، وہ مجھے ہی پتا ہے، تو پلیز مجھے اپنا نمبر دے سکتے ہیں آپ پرائیویٹ؟ آپ ہولڈ کریں، میں آپ سے بات کر لیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میں پوچھنا تھا، جو ناک نہیں بہتا رہتا ہے گرمی سردی میں، اس کے لیے کچھ بتانا۔ ٹھیک ہے۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، پہلے تو میں آپ کی تعریف کرنا چاہوں گی۔ جزاکم اللہ۔ جی بہت انفارمیٹیو ہوتی ہے، ہمیں بڑی رہنمائی ملتی ہے آپ سے۔ الحمدللہ۔ میرا آپ سے 2 سوال ہیں، ایک تو میرے اپنے بارے میں جی کہ میرے پاؤں میں بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے کچھ 3 مہینے سے۔ یہ تکلیف آپ کو ایڑی میں ہے، تلوے میں ہے، کہاں ہے؟ یہ گھٹنے کی پچھلے سائڈ میں، اس جیسے نسیں نہیں کھینچی جاتی اس طرح کی ہو جاتی ہے مجھے۔ بہت مساج بھی کرتی ہوں، ہر طرح کے آئل کی، اولیو آئل سے بھی کیا ہے، اور سرسوں کے تیل سے بھی کیا ہے بہت، لیکن وقتی فائدہ ہوتا ہے، لیکن پھر وہی تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ تو پلیز مجھے کوئی بتائیے کہ جس سے میری یہ تکلیف دور ہو جائے۔ ٹھیک ہے، دوسرا سوال؟ اور دوسرا سوال جو ہے میرے گرینڈ سن نواسے کے بارے میں ہے کہ اس کو بہت سردی لگ جاتی ہے۔ اس کی عمر کیا ہے؟ عمر ہے تقریباً 1 سال کے ہونے والے ہیں، 25 اگلے مہینے انشاءاللہ۔ ہاں تو بہت کھانسی ہو جاتی ہے، ٹھنڈ ہو جاتی ہے، تو پلیز اس کے لیے بھی کچھ بتائیے کہ
تاکہ بچوں کو ذرا ان کے سینہ جو ہے وہ گرم رہے, ان کو کھانسی کم ہو. ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب دے دوں گی. ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میں آپ سے بات کرنی تھی. میرے کو ریمومٹر تھا تو 7-8 سال سے ہے نا, تو ابھی میرے کو 3 سال ہو گیا. میرے کو بلڈ کینسر انہوں نے ڈائیگنوز کیا ہے, مگر ابھی ٹریٹمنٹ کوئی شروع نہیں ہوئی, کوئی دوائی نہیں دیتے بلڈ کینسر کی. مگر ایوری ٹائم جب رپورٹ آتی ہے تو وہ کہتے پروٹین لیول آپ کا بہت اونچا ہو گیا ہے نا, نوکیا پروٹین لیول ایوری ٹائم اونچا ہو گیا ہے. تو اس کو کم کرنے کے لیے آپ کچھ بتا سکتے ہیں, اور اس کے لیے کینسر میں کیا کھانا چاہیے, اور پروٹین لیول جو میرا لو رہے ہے نا. ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سوال کا جواب دے دوں گی. جی یہ خاتون کا سوال تھا کہ ان کے پاؤں میں تکلیف ہے گھٹنے کی پچھلی طرف. دیکھیے یہ آپ کا آرتھرائٹس ہے جسے جوڑوں کا درد کہتے ہیں, اور اس میں ہڈیوں جو ہیں ان کے درمیان جو ایک قدرتی جیلی ہوتی ہے وہ کم ہونے لگتی ہے, جس سے یہ تکلیف شروع ہوتی ہے. یہ تکلیف ان لوگوں کو بھی ہوتی ہے جو کچھ زیادہ کھڑے رہتے ہیں, کیونکہ جب آپ چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ایک نظام ایسا بنایا ہے کہ یہ آئل جو ہے, جیلی جو ہے, یہ قدرتی طور پہ بنتی ہے, لیکن جب آپ کھڑے رہتے ہیں تو یہ ساکت رہتی ہے, یہ نہیں بنتی. اسی طرح جو لوگ بیٹھے رہتے ہیں, بیٹھ کے کام کرتے ہیں, بہت زیادہ آرام پسند ہوتے ہیں, انہیں بھی یہ تکلیف ہوتی ہے. تیسری, جب ہڈیاں کمزور ہو رہی ہوتی ہیں تو اس وقت بھی یہ تکلیف بڑھتی ہے. اس کا علاج یہی ہے کہ آپ غذا کی طرف توجہ دیں. اپنی غذا میں دودھ اور کیلا, اوکاڈو, یہ 3 چیزیں آپ لازمی طور پہ استعمال کریں. اورنجز کھائیں روزانہ 2, سردی ہو یا گرمی, دوسرے فروٹ کے ساتھ. لیکن ہاں ایک بات کا خیال رکھیں کہ کھٹے نہ ہو, میٹھا ہو. ہمیشہ چکھ کے پھر کھائیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ مالش کے لیے آدھا کپ کیسٹر آئل اور آدھا کپ زیتون کا تیل, ان دونوں کو مکس کر کے اور پھر آپ استعمال کریں. خاص طور پر رات کو سونے سے پہلے مالش کریں. گھٹنے کے نیچے سے ہی مالش کریں گے, لیکن اوپر کی طرف, یعنی پاؤں کے نچلے حصے سے, پنڈلی کی طرف سے اوپر ران کی طرف جائے آپ کا ہاتھ. اور اس کے بعد اسے گرم کر کے استعمال کریں, اور اس کے بعد اس کے اوپر کپڑا لپیٹ لیں. صبح بھی اسی طرح کریں, اور وہی کپڑا ہمیشہ استعمال کریں, کیونکہ اس میں جو تیل لگا ہے وہ آہستہ آہستہ آپ کی جلد کے اندر جذب ہوتا رہے گا, اور یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. تو غذا میں بھی یہی, جیسے میں نے بتایا کہ یہ 2-3 چیزیں ایسی ہیں کہ جو استعمال کریں. کھٹی چیزیں جو ہیں ان سے تھوڑا پرہیز, اور اسی طرح بادی چیزوں سے پرہیز کریں. ناش کی دال کا سوپ جو ہے یہ بہت مفید ہے, اسے ہفتے میں 2-3 دفعہ ضرور پی لیا کریں, ہڈیوں کا شوربہ بنا کے. لیکن واک ضرور کریں, صبح شام 2 وقت, نہیں تو 1 وقت, جب بھی ہو. کم از کم آدھا گھنٹے تک آپ اپنے
پاؤں کو، اپنی ٹانگوں کو حرکت میں رکھیں۔ باقی عمر کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر کمزوری تو آتی ہے، انسان اسے اپنے ان تدبیروں سے ہلکا کر سکتا ہے۔ اگلا سوال ایک بھائی کا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ گرمی ہو یا سردی ہو ناک بہتی ہے۔ دیکھیں، ناک کا بہنا جو ہے وہ کبھی گرمی سے ہوتا ہے اور کبھی سردی سے۔ اگر بہت زیادہ کمرہ گرم ہے، گھر گرم ہے، یا خاص طور پہ گیس کا ہیٹر جو ہے اگر وہ استعمال کریں تو یہ تکلیف زیادہ ہوتی ہے۔ اگر گرمی سے آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی ناک بہہ رہی ہے تو اس کا بہترین علاج ہے دہی کی لسی، پانی ملا کے 1 چٹکی نمک اور اسی طرح 1/4 چمچی زیرہ، لسی بنائیں دہی کی اور وہ پئیں۔ اور اگر سردی سے ہو رہا ہے تو اس کے لیے ایک تو یہ کہ اپنے کمرے میں ریڈیٹر اگر ہیں تو ان کے اوپر پانی کے واز جو ہیں وہ لٹکا کے رکھیں اور ان میں ہمیشہ پانی بھرا رہے، تاکہ آپ کے کمرے کی ہوا جو ہے خاص طور پر بیڈ روم کی وہ مرطوب رہے۔ اس سے جلد پر بھی اثر پڑتا ہے اور اسی طرح آپ کے جو نظام تنفس ہے اس پر بھی اثر پڑتا ہے۔ سردیوں میں آپ گرم چیزیں استعمال کر سکتے ہیں، جیسے سوپ ہے، مرغی کا ہے یا ہڈیوں کا ہے یا گردن کے گوشت کا ہے، وہ بہت مفید ہے۔ تو آپ یہ چیزیں استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی وہ تو انسان کو خود پتہ چل جاتا ہے، اس کا جسم بتا دیتا ہے کہ اسے اس وقت سردی کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے یا گرمی کی وجہ سے۔ اگلا سوال خاتون کا تھا کہ ان کے نواسے کو بار بار سردی لگ جاتی ہے، 1 سال کا بچہ ہے۔ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اگر ان کی والدہ دودھ پلا رہی ہیں تو پھر انہیں ایسی غذائیں استعمال کرنی چاہیے کہ جس سے بچے کو گرمائی ملے، جیسے نٹس ہیں، اور اسی طرح مچھلی ہے، انڈا ہے، گوشت ہے، یہ چیزیں وہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ بچے کو بھی آپ دے سکتے ہیں وہ چیزیں جو وہ خود کھاتا ہے، اور اس میں انڈا سر فہرست ہے۔ 1 سال کے بچے کو تو آپ آرام سے انڈا کھلا سکتے ہیں، انڈے کی زردی، انڈا ابال کے اور کچی زردی ہو وہ اس کو کھلائیں، مچھلی بھی کھلائیں۔ اس کے سینے پر آپ انڈے کی زردی، جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ اس کو سردی لگ رہی ہے، ایک رومال لیں، ہینڈ ٹاول، اس کو توے پہ یا ہیٹر پہ ہلکا سا گرم کریں اور اس پر ایک انڈے کی زردی پھیلا کے اور وہ پھر الٹا کر کے اس کے سینے پہ رکھ کے بنیان کے اندر کہ وہ اس کے جسم کے ساتھ لگا رہے۔ رات کو خاص طور پر یہ ضرور کریں، بچہ سوئے گا تو وہ سینے پہ ہی اس کے یہ رومال رہے گا۔ اسی طرح آپ وہ چیزیں جو آپ سمجھتی ہیں یہ جو بچہ اس وقت کھا سکتا ہے، کوئی بھی گرم چیز، وہ اس کو باقاعدگی سے دیں۔ انشاءاللہ تعالی بچے جب ذرا بڑے ہوتے ہیں تو خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی میں دوبارہ آئی ہوں، ابھی آپ نے ریشے کے بارے میں چنے کا ٹوٹکا بتایا ہے، تو مجھے بھی ریشہ رہتا ہے لیکن میں شام کی چائے وغیرہ کچھ نہیں پیتی، تو میں کتنے بجے یہ مطلب چنے کھاؤں؟ تو شام کی چائے کیوں نہیں پیتی؟ بس وہ معمولی نہیں ہے مجھے پسند، میں صرف صبح کے وقت ہی چائے پیتی ہوں۔
ہاں سردیوں میں میرا خیال ہے تھوڑی سی اپنی وہ چینج کر لینی چاہیے. اگر آپ شام کو 4 بجے کافی یا چائے لے لیا کریں تو اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا, اور اس کے ساتھ پھر آپ یہ چنے لے لیں. اچھا اگر نہ لوں 4 ساڑھے 4 بجے تو میں کھانا کھاتی ہوں, تو میں رات کو 8 بجے لے سکتی ہوں چنے؟ آپ کھانا کس وقت کھاتی ہیں؟ 4:30 بجے ایسے. تو یہ کون سا کھانا ہوتا ہے؟ بس میں دن میں ایک ہی دفعہ کھاتی ہوں, اور وہ پھر مطلب شام کو سیلیڈ لیتی ہوں, کیونکہ مجھے ہارٹ برن ہوتا ہے نا. ہاں تو اس کے لیے آپ ایسا کریں نا کہ دوپہر کو آپ جو ہے کچھ نہ لیں, صرف پھل لے لیں. اس کے بعد 4 بجے آپ یہ چنے لیں, اور اس کے ساتھ تھوڑی سی مونگ پھلی بھی لے لیں, چائے یا کافی لیں. 6 بجے کھانا کھائیں. تو 6 سے لے کے 6 بجے جی 6 سے لے کے پھر سونے تک آپ کا کھانا ہضم ہو جائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہارٹ برننگ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, لیکن اس سے مطلب 4 بجے لینے چنے, اس سے لیٹ نہیں؟ نہیں, کیونکہ ہیوی ہوتا ہے نا, تو اس کو ہضم کرنے کے لیے ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے. ہاں جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہو باجی؟ جی جی میرے 2 سوال ہیں. کریے. ایک پہلا سوال ہے کہ میرے کن جڑے نا وہ ڈرائی ہوئی جنے نا تا خارش لگنی ہے. دوسرا سوال ہے کہ ایک سیکنڈ, کیا چیز ڈرائی ہوتی ہے؟ کن کان. اچھا اچھا. یا کان جو ڈرائی ہو جانے تا پھر خارش لگنی ہے بہت. دوسرا سوال ہے کہ گھٹنے مارے اتنی دکھنے نا, وہ اتنی مجبور ہے کہ جڑا سویلنگ ہو جانی ہے بہت زیادہ چلنے نال. سوری, مجھے آپ کے یہ سوال بھی سمجھ میں نہیں آیا. دوسرا سوال جڑا نا گھٹنے جڑے نا بہت دکھنے, گھٹنے جڑے نا یہ تھوڑی دیر کھلا جا چلا تو بہت سوت پی جڑا, یا بہت سوت پی جڑا. اس وقت اتنی جڑے نا سوت پی نا کہ میں چل ہی نہ سکنی, اتنی میں مجبور. اچھا ٹھیک ہے. آپ پروگرام شروع سے دیکھ رہی ہیں؟ یہ بہن جنہوں نے ابھی گھٹنے میں درد کی شکایت کی ہے, ان سے میں عرض کروں گی کہ یہ پروگرام ریپیٹ ہوگا جمعرات کو, تو پلیز دیکھ لیجئے گا. آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا گھٹنے کے درد کا, کیونکہ اس سے پہلے بھی سوال تھا اور میں جواب دے چکی ہوں. جہاں تک آپ کے کان کی خشکی کا ہے اور خارش کا, تو آپ رات کو سونے سے پہلے 1 قطرہ دونوں کانوں میں چاہے سرسوں کے تیل کا ڈال لیں یا آپ زیتون کے تیل کا ڈراپر رکھیں اپنے سرہانے, اور اس سے 1 قطرہ روز ڈال لیا کریں. آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پاپا, میرا پرابلم یہ ہے, مجھے قبض کی شکایت ہے. میں ڈائبیٹک ہوں, انسولین لیتی ہوں میں, اور یہ قبض میں ابھی میں نے اسپغول چھلکا لینے کا شروع کیا ہے, پھر بھی یہ پیٹ صاف نہیں ہوتا پوری طرح سے. اور وہ جو ڈائبٹیز کی وجہ سے آنکھوں میں پرابلم ہو گیا ہے, اس کے لیے وہ لوگ مجھے سرجری اور لیزر کرتے ہیں, تو وہ بولتے ہیں کہ قبض نہیں رہنی چاہیے بیکاز آف یور آئی پرابلم. تو یہ دور نہیں ہوتی ہے, پلیز مجھے کچھ بتائیں. اور جو بھی میں کھاتی ہوں تو پہلے لقمے سے ہی مجھے سر میں بہت گرمی ہو جاتی ہے, اس کے لیے بھی کچھ بتائیں پلیز. ٹھیک ہے. دیکھیں بہن, آپ نے جو قبض کی شکایت کی ہے, تو اسپغول کا چھلکا جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ لے رہی ہیں, بہت اچھا کر رہی ہیں. آپ کو چونکہ شوگر بھی ہے, اس وجہ سے شوگر کے لیے ابھی میں نے 1-2 چیزیں بتائی تھیں, آپ وہ استعمال کیجئے.
इंशाअल्लाह ताला आपको इससे शिफा ज़रूर होगी दोनों चीज़ों के लिए। चने भुने हुए ये आपकी शुगर को भी दुरुस्त रखेंगे और उसके साथ साथ आपका कब्ज़ भी दूर होगा। फ़िलहाल आप ऐसा कीजिए कि अभी एक आधा कप या 1 कप दूध का बॉयल कीजिए, उसे मग में डालें और उसमें आधी चाय की चमची मक्खन ये डालकर आप पिएं। और इसी तरह रात को सोने से पहले तकरीबन 1.5 घंटा पहले आप ये दूध दोबारा पीजिएगा। बाकायदगी से आप ये दोनों चीज़ें इस्तेमाल करती रहें। इसबगोल का छिलका 1 महीने से ज़्यादा नहीं इस्तेमाल कीजिएगा, लेकिन ये दूध आप बाकायदा पी सकती हैं, इससे आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। जहाँ तक ये खाने के बाद आपने कहा है कि आपको गर्मी महसूस होती है, तो वो कब्ज़ की वजह से है और कोई वजह नहीं है। आपका कब्ज़ एक मरतबा टूट जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला आप ठीक रहेंगी। कब्ज़ के लिए अंगूर बहुत मुफीद हैं। तकरीबन 1 हाथ भर के अंगूर जो हैं वो रोज़ाना खाया करें, और इसी तरह नाशपाती 1 रोज़ खाएं। ये दोनों चीज़ें जो हैं ये आपके कब्ज़ को दूर करेंगी। दूध के साथ ये 2 चीज़ें हैं, और भुने हुए चने या उबले हुए चने, चावल खाने से परहेज़ करें। बाज़ औक़ात चावल जो है वो कब्ज़ करता है, लेकिन लाज़मी नहीं है। चावल के साथ अगर आप सलाद खाती हैं जिसमें गाजर है, मूली है, खीरा है, लेटस है, इसी तरह सेलरी वग़ैरह, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आपको इंशाअल्लाह ताला कब्ज़ से नजात देंगी। बस बाकायदगी से करने की ज़रूरत है। आप देखिएगा कि आपकी शुगर जो है वो भी बेहतर होगी और आपका कब्ज़ सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही।